بانی پی ٹی آئی متنازہ ٹویٹ کی ذمہ داری لیں یا اسے ڈیلیٹ کر دیں، گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنی کی نیوز کانفرنس۔ وہ کہتے ہیں کہ اداروں کے حدود میں رہ کر کام کرنے سے بہتری آ سکتی ہے، 9 مئی والے حکومت میں آئیں گے تو نظام کیسے چلے گا، پی ٹی آئی کو باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ بیٹھنا پڑے گا۔ میں نہیں سمجھتا کہ آپس میں اداروں کا ٹکراؤ ہونا چاہیے، میں سمجھتا ہوں کہ ہر ادارے کو اپنے جورسڈکشن میں اگر ہم رہ کر کام کریں گے تو پاکستان بہتری کی طرف جائے گا۔ ہم نے ہمیشہ مفاہمت کی سیاست کی ہے، ہم نے ہمیشہ ریکنسیلیشن کی پالیٹکس کی ہے، اس وقت کی اپوزیشن کے ساتھ بیٹھے، لیکن اس وقت کی اپوزیشن نے پھر 9 مئی کیا۔ پارلیمنٹ فورم ہے جہاں پر چیزیں ٹھیک ہو سکتی ہیں، ایک جمہوری فورم ہے، ایک آئینی فورم ہے، آپ آئیں پارلیمنٹ میں اپنی تجاویز لے کر آئیں، باقی سیاسی جماعتوں کے ساتھ آپ کو بیٹھنا پڑے گا۔ اب وہ زمانے چلے گئے ہیں جب آپ کسی کے کندھوں پہ آتے تھے، کسی کے بیساکھیوں کے ذریعے آتے تھے۔